partir do Batani, desde que eu vim.
دیتا ہے دینے کو مجھ چاہیے جب چمک والے اجلے
دیتا ہے دینے کو مجھا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ان کے کرم کا شکوا ہوگا میں اپنی حالات پہ خوش ہوں مجھ سے میری حالات نہ پوچھو میں کیا خرچہ میری حقیقت سب کچھ ہر دربار کی نسبت میں تو بر رہا ہوں لیکن میری لاج ہے کس کے ہاتھ نہ پوچھو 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 منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے کس نے ملی خیرات نہ پوچھو کس نے ملی خیرات نہ پوچھو پیچھے نہیں دیکھا وہ میں چھوڑے والا علی علی
ali
عبادت کے لیے تھے تجھے دیکھنا ہے بات
کی دعا کی سائے میں رکھ کر کوشش کروں گا آپ کو نیا